وسلم عليك يا حبيب الله. پڑھیے صلی اللہ علیہ بن کے جان چمن آپ کیا آ گئے، بن کے جان چمن آپ کیا آ گئے، پھول کلیوں کو بھی تازگی گیا، آسرا بے سہاروں کو بھی مل گیا آسرا، غم کے ماروں کو بھی زندگی مل گئی، بن کے جانے چمن آپ کیا آ گئے، اہل عرض و سماج مسرور ہیں، دونوں عالم ہی نور الا نور ہیں، اہل عرض و سماج مسرور چاند جب روشن ہوا، چاند تاروں کو بھی روشنی مل گئی، بن کے جان چمن اب کیا آ گئے، جن کا کوئی نہ تھا ان کو آقا ملا، رکھیے آپ سرکار کی محفل میں بیٹھے ہیں، ادھر ادھر دیکھنے کی بجائے ادھر توجہ رکھیے اور پیار سے کہیے سبحان اللہ، محفل میں سکون بھی ہونا چاہیے، اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ، جن کا کوئی نہ تھا کو آقا ملا، سارے شاہ فقیروں کو داتا فقیروں کو بھی سروری مل گئی، بن کے جان چمن آپ کیا آ گئے، بن کے جان چمن آپ کیا آ گئے، تیرے در کے فقیروں کی کیا بات قدموں میں آ کے جھکے بادشاہ، تیرے در کی جنہیں چاکری مل گئی، بن کے جان چمن آپ کیا آ گئے، پھول کلیوں کو بھی تازگی سہاروں کو بھی مل گیا آسرا، غم کے ماروں کو بھی زندگی مل
پر کے جانے چمن آپ کیا گئے۔